मसीह यस्सु के ज़िंदा जलाली और बबरकत नाम में तमाम सुनने वाले बहन भाइयों, बुज़ुर्गों, बच्चों को आपके भाई होगन मसीह सहोतरा का अकीदत बर इस्लाम। खुदावंद भला है, उसकी शफ़क़त अब्दी है, उसकी वफ़ादारी पुश्ता पुश्त रहती है। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद का शुक्र है कि खुदावंद ने ये फ़ज़ल बख्शा कि हम आज मिलकर उसके ज़िंदा कलाम में से सीखें। तो मेरे साथ निकालिए लूका की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 15 बाब और उसकी 13 आयत से हम कलाम खुदा में से पढ़ेंगे। सो खुदावंद के कलाम में यूँ मरकूम है, और बहुत दिन ना गुजरे कि छोटा बेटा अपना सब कुछ जमा करके दूर दराज मुल्क को रवाना हुआ और वहाँ अपना माल बदचलनी में उड़ा दिया। और जब सब खर्च कर चुका तो उस मुल्क में सख्त काल पड़ा और वो मोहताज होने लगा। आमीन। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा का शुक्र हो। मेरे अज़ीज़ों, इस हवाले से हमने दो चीज़ों पर आज जो है वो गौर करना है। पहली बात तो ये कि उसने अपना माल बदचलनी में उड़ा दिया, और दूसरी बात कि जब वो सब कुछ खर्च कर चुका तो उस मुल्क में सख्त काल पड़ा और वो मोहताज होने लगा। मेरे अजीज़ बहनों और भाइयों, आज हम इस कलाम को सीखने की कोशिश करेंगे। दुनिया में कोई ऐसा आलम, कोई अपनी हिकमत से खुदावंद के कलाम को बयान नहीं कर सकता। फ़क्त खुदावंद का रूहुल कुदस है जो हमें सिखाता और समझाता है। सवाए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और खुदावंद से उसके रूहुल कुदस को मांगे। खुदान जलाल के बादशाह, तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ कि तूने ये फ़ज़ल बख्शा कि हम तेरे कलाम में से सीखे। खुदावंद, मैं इस काबिल नहीं, मेरी इतनी औकात, इतनी लियाकत नहीं कि मैं तेरे कलाम को बयान कर सकूँ। खुदावंद, अपना रूहुल कुदस भेज खुदान जलाल के बादशाह, ताकि मैं तेरे कलाम को खुदावंद तेरे लोगों के आगे शेयर कर सकूँ। आज मैं ना बोलूँ बल्कि तेरा पाक रूह खुदावंद मुझ में बोले। आज जितनी बातें हों तेरी तरफ से हो, तेरे यीशु नाम से ये दुआ मांगते हैं, आमीन। सो मेरे अज़ीज़ों, आज जिस तल्लुक़ से मैं बात करना चाहता हूँ वो ये है कि ये कहानी जो है ये मुसरफ बेटे की है। यीशु मसीह लूका की इंजील में एक मिसाल सुनाते हैं कि एक शख्स के दो बेटे होते हैं, और छोटा बेटा जो है अपने बाप से तकरार करता है कि जो मेरा हिस्सा बनता है वो मुझे दे, और जब वो उनमें बांट देता है तो छोटा बेटा जो है वो अपना माल लेकर दूर दराज मुल्क में चला जाता है, और लिखा है कि वो बदचलनी में उड़ा देता है। तो कलाम खुदा में लिखा है कि फिर उस मुल्क में जो है वो काल पड़ता है। मेरे अजीज़ों, हम देखते हैं कि सम टाइम ऐसा होता है कि एक आदमी की तरफ से, एक बंदे की तरफ से हमारे मुल्क में, हमारे शहर में, हमारे गांव में, हमारे चर्चेज में खुदा ब्लेसिंग को रोक देता है। एक ऐसा इंसान होता है जिसकी गलती की वजह से दूसरों को जो है वो नुकसान बढ़ना पड़ता है। इसमें हम देखते हैं कि गलती जो है वो एक शख्स की होती है। गुनाह वो मुसफ के बेटे ने किया होता है। उसने वो अपना माल जो है वो बदचलनी में उड़ाया होता है, और क्या होता है कि जिस मुल्क में वो जाता है उसमें जो है वो खुदा काल भेज देता है, और फिर उसको एक बशिंदे के यहाँ जो है वो लेके जाया जाता है। उधर वो मुलाजमत करता है, और वो देखता है कि जो सूर उसके चुराता है वो उसकी ख्वाहिश होती है कि जो सूरों की जो फलियां बच जाती हैं वही जो है वो उसको देती जाए और उससे अपना जो है वो पेट भर ले। मेरे अजीज़ों, आज हम इस चीज़ पर गौर करेंगे। हम जब देखते हैं यशवा की किताब के अंदर उसके 7 बाब में हम देखते हैं तो बनी इसराइल के अंदर मेरे अजीज़ों, जब खुदा उनको बहुत सारी फतोहात से जो है वो बहुत सारी फतेह उनको बख्श रहा था। खुदा ने बनी इसराइल को मुल्क मिस्र से मेरे अजीज़ों 10 किस्म की आफतें जो है वो मुल्क मिस्र में नाजल करके बनी इसराइल को जो है वो आज़ाद कराया था, उनसे छुड़ाया था, उनको जो है वो मुल्क मिस्र से निकाला था। और मेरे अजीज़ों, जब हम देखते हैं कि यशवा के दौर में
جب وہ ای کے علاقے میں جاتے ہیں تو میرے عزیزو ہم دیکھتے ہیں کہ جب ای کا علاقہ بہت چھوٹا سا ہوتا ہے، کیونکہ ان کو کانفیڈنس ہوتا ہے اپنے خدا کے اوپر کہ خدا ہمیں ملک مصر سے نکال کے لیا ہے، اس نے سمندر کے 2 حصے کر کے جو ہے وہ اپنے لوگوں کو باہر نکال لیا تھا اور ان کو آزاد کرایا تھا۔ تو میرے عزیزو کیا ہوتا ہے کہ جب وہ ای کے علاقے میں جو ہے وہ جاتے ہیں تو یشوع جب وہ جاسوس بھیجتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اتنے زیادہ لوگ جو ہے وہ لے کے جانے کی ضرورت نہیں، بس تھوڑے سے لوگ ہی جائیں گے اور ہم ای کے علاقے کو جو ہے وہ فتح کر لیں گے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ جب وہ ای کے علاقے میں جاتے ہیں تو میرے عزیزو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ان کو مات کھانا پڑتی ہے، وہ ہار کے آ جاتے ہیں، ان کے 36 لوگ مارے جاتے ہیں اور لکھا ہے کہ وہ ان کو کھدیڑتے جاتے ہیں۔ تو یشوع جو ہے وہ خدا کی حضوری میں اوندا پڑ جاتا ہے، یشوع خدا سے جو ہے وہ تکرار کرتا ہے، وہ گلہ کرتا ہے کہ اے خدا تو ہمارے باپ دادا کے ساتھ جو ہے ان کو فتح یاب کرتا آیا ہے، تو نے ملک مصر سے ہم کو نکالا ہے، اور آج ایک چھوٹا سا علاقہ جو ہے اس سے ہمیں مات کھانی پڑ رہی ہے، اس سے ہم ہار کے آ گئے ہیں۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، اس ایک اکن کی وجہ سے، ایک اکن کی غلطی کی وجہ سے اسرائیل کے 36 لوگ مارے گئے ہیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں بنی کورہ کے متعلق، ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا جب زمین پھٹ جاتی ہے اس کی وجہ سے اس کا جو ہے وہ پورا خاندان زمین میں جو ہے وہ غرق ہو جاتا ہے۔ اس طرح ہم داؤد کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ ایک داؤد کی وجہ سے جو ہے اس کے کتنے لوگ مارے جاتے ہیں اور وہ خدا سے وہ جو ہے پھر توبہ کرتا ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو جب ہم یونا کے بارے میں دیکھتے ہیں تو یونا کو جب خداوند یونا نینوا میں بھیجتا ہے تو وہ ترسیس کو بھاگتا ہے، وہ خدا کی نافرمانی کرتا ہے۔ میرے عزیزو نافرمانی یونا نے کی ہوتی ہے، گناہ جو ہے وہ یونا نے کیا ہوتا ہے، خدا کے حکم کے برخلاف جو ہے وہ یونا چلتا ہے، لیکن اس کی وجہ سے پورے جہاز کے جو عملہ ہوتا ہے ان کو جو ہے وہ ڈوبنے لگ جاتے ہیں، وہ مصیبت میں پھنس جاتے ہیں۔ پھر یونا ان کو کہتا ہے کہ میں نے خدا کا گناہ کیا ہے اور یہ مصیبت میری وجہ سے آئی ہے۔ آج ہم نے اپنی زندگی پر غور کرنا ہے میرے عزیزو، آج ہم نے اپنی زندگیوں کے اندر جھانکنا ہے، کیا ہماری زندگی کے اندر کوئی ایسی بات ہے جس کی وجہ سے ہمارے خاندان میں، ہمارے گھر میں، ہمارے محلے میں کہیں ہماری وجہ سے تو خدا کی بلیسنگ نہیں رک گئی؟ اگر کوئی ایسی بات ہے میرے عزیزو تو آج وہ نکالنے کی ضرورت ہے۔ آج ہماری زندگی میں کوئی اکن ہے، اگر ہماری زندگی میں کوئی ایسی بات ہے جو خدا کو ناگوار کرتی ہے، اس کو جو ہے وہ غصہ دلاتی ہے، تو آج ہمیں وہ اپنی زندگی سے وہ چیزیں، وہ باتیں نکالنے کی یا خود میرے عزیزو ضرورت ہے۔ کیونکہ دیکھیں ایک وہ مصرف بیٹے کی وجہ سے، ایک یونا کی وجہ سے، ایک اکن کی وجہ سے میرے عزیزو ان کو جو ہے وہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ اور میرے عزیزو جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب یونا کو خدا نے پھر ایک موقع دیا تھا، اس نے توبہ کی تھی، پھر آپ دیکھتے ہیں کہ مچھلی کے پیٹ میں اس نے توبہ کی تھی۔ اور جب مصرف بیٹے کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں تو وہ بھی اس نے سوچا کہ میرے جو ہے وہ باپ کے گھر میں تو نوکروں کو افراد سے روٹی ملتی ہے، اور پھر وہ اپنے دل میں سوچتا ہے کہ میں اپنے باپ کے پاس جاؤں گا۔ پھر وہ اپنے باپ کے پاس جا کر اپنے گناہ کا اقرار کرتا ہے، وہ کہتا ہے میں تیرا بھی گناہ گار ہوں اور خدا کا بھی، تو پھر وہ اس کو جو ہے وہ معاف کر دیتا ہے۔ اور اسی طرح میرے عزیزو جب ہم اپنی غلطیوں کا اقرار کر لیتے ہیں، جب ہم خداوند کی حضوری میں آ جاتے ہیں، اپنے گناہوں کا اقرار کر کے سچے دل سے خداوند کے حضور جب ہم توبہ کرتے ہیں تو ضرور وہ ہمارے گناہوں کو معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ میرے عزیزو ہمیں چاہیے کہ آج اس کلام کے وسیلہ سے ہم اپنی زندگیوں میں غور کرتے ہوئے، اگر ہماری زندگی میں کوئی ایسی بات ہے تو آج سے ہم خداوند کے حضور جو ہے وہ وعدہ کرتے ہیں اور ان غلطیوں خطاؤں کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہوئے سچے دل سے خدا کے حضور آ کر توبہ کرتے ہیں، اور اس کلام کے وسیلہ سے اپنی زندگیوں کو جانچتے ہوئے اپنی زندگیوں کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت دے۔